अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक-ठाक होंगे, सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। आज हमने तजवीज़ कोर्स का जो लेसन है हमारा, आज हमने सीखना है हमज़ा के क़वाइद, हमज़ा की इक़साम और उसकी पहचान सीखनी है आज हमने। तो अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं, तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आप लोग वीडियो को भी लाइक कर दिया करें। आप आई थिंक भूल जाते हैं, तो ताकि आपको मैं याद दिला रही हूँ इस चीज़ की। स्टार्ट करते हैं। आज हमने हमज़ा की इक़साम को पढ़ना है, तो इससे पहले हम देखते हैं हमज़ा क्या है। हमज़ा कुरान पाक में हमें 2 तरह से मिलता है, एक ये वाला और एक ये, ठीक है? अब ये वाला जो है, ये तो एक आइन की शक्ल का हमज़ा है और एक हमज़ा है अलिफ। तो अलिफ तो जब उसके ऊपर कुछ भी हरकत नहीं होगी तो वो अलिफ ही कहलाएगा और जब उसके ऊपर कोई हरकत लग जाएगी, जैसे मतलब ज़ेर पेश लग गई या उसके ऊपर कोई मुतहर्रिक जज़म लग गई, तो वो हमज़ा जो है अलिफ जो है वो हमज़ा बन जाता है। उसको फिर हम अलिफ नहीं पढ़ते। तो आज हमने इन्हीं 2 हमज़ा के बारे में बात करनी है। एक है हमज़ा कती और एक है हमज़ा वस्ली। हमज़ा कती, कितई और हमज़ा वस्ली, ठीक है? ये हमज़ा हर हाल में, अब ये जो 2 किस्में हैं हमज़ा की और एक जो हमज़ा किती है, जिसे किती कहा जाता है, कितई, ठीक है? तो और एक है हमज़ा वस्ली। तो हमज़ा वस्ली को सबसे पहले देखते हैं हम। हमज़ा वस्ली क्या है और हमज़ा कितई क्या है? ये हमज़ा जो कितई है, ये हर हाल में पढ़ा जाएगा। जहाँ पर भी ये हमज़ा कितई लिखा होगा, ये हर हाल में पढ़ा जाएगा। इसको हमने हज़फ नहीं करना, हज़फ का मतलब गिराना नहीं है हमने इसको, ठीक है? और हमज़ा वस्ली क्या है? हमज़ा वस्ली ये होता है कि इसको जो है मिला के पढ़ा जाएगा, दूसरी इबारत के साथ। जैसे वसल का मतलब क्या होता है कि मिलाकर पढ़ना। ये जो वसली लिखा हुआ है तो इसका मतलब है वसल, तो मिलाकर पढ़ना, मिलाकर पढ़ा जाएगा ये वाला हमज़ा। हमज़ा क्या है फिर से? ज़बर ज़ेर पेश या अलिफ के ऊपर ज़बर ज़ेर पेश या जज़म आ जाए तो वो हमज़ा होगी और ये वाली तो हमज़ा होती है या आइन की शक्ल की होती है, ठीक है? तो जहाँ पर ये जो इन दोनों में से कोई भी हमज़ा आ जाए तो क्या होगा, अगर वो हमज़ा उसमें क्या होगा कि मिलाकर वो वाली हमज़ा, वो सबका मतलब उसको मिलाकर पढ़ना, जैसे है रब्बिल आलमीन, एक ये रब्बिल आलमीन सब जानते हैं इसको, ठीक है? तो इसको किस तरह से पढ़ा जा रहा है? रा बा रब बा के बाद है अलिफ और फिर है लाम। तो अब यहाँ पे अगर ये दरमियान में आ जाती है इबारत के तो उसको हम गिरा देते हैं, ठीक है? इसमें हज़फ हो जाता है हमज़ा को, गिरा के भी पढ़ सकते हैं, फिर गिरा कर पढ़ा जाएगा, मतलब हज़फ हो जाएगा और यहाँ पे क्या होगा, किती में हज़फ नहीं होगा यानी गिराया नहीं जाएगा हमज़ा को हर हाल में पढ़ा जाएगा। और अब इसमें जो है आपके काफ़ी सवालों के भी जवाब मिल जाएँगे इंशाअल्लाह ताला। जैसे आपने एक ने पूछा था, जैसे इर्जिई को हम किस तरह से, इसको हम नीचे ज़ेर ही क्यों लगाएँ? हम इसके नीचे ज़बर और पेश क्यों नहीं लगा सकते? और इसी तरह एक है उशदुद, इसको हमने पेश क्यों लगाना है? ये हमें किस तरह पता चलेगा कि हमने उस हमज़ा के ऊपर जिसके ऊपर कुछ भी नहीं लगा हुआ कुरान में, तो हमने उसके ऊपर ज़बर ज़ेर या पेश किस तरह से लगाना है खुद से? तो ये हम देखेंगे आज। तो हमज़ा वस्ली क्या है? ये हमज़ा शुरू में तो पढ़ा जाता है मगर इबारत के दरमियान में आ जाए तो ये गिर जाता है, यानी कि हज़फ किया कर हो जाता है। जैसे ये देखो फ़ा नून ज़बर फ़न, अब यहाँ पे हम अलिफ के ऊपर क्या है? कुछ भी नहीं, तो ये मतलब हमज़ा इसके ऊपर कुछ भी नहीं, तो हमने इसको गिरा दिया। पहले क्या था, ये जो असल में क्या था लफ्ज़, ये फ़इन फ़जरत, तो मतलब क्या ये बन गया, इसको हमने अलिफ को गिरा दिया, अगर दरमियान में जो आ गया ये इसलिए इसको गिरा दिया, हज़फ कर दिया, तो ये फ़न फ़जरत बन गया। इसी तरह अमिर ताबू, तो असल में क्या था, इर ताबू, तो हमज़ा आ गया दरमियान में, तो हमने इसको हज़फ कर दिया, अमिर ताबू फ़न। इसी तरह लन फ़िसामा, जो असल में ला इन्फ़िसाम था, तो इसको हज़फ कर दिया हमज़ा को, लनफ़िसामा पढ़ लिया। अब इसके जो है आगे कुछ फ़ायदे हैं, अब आपको पता चला हमज़ा वस्ली क्या है, कि जिस तरह हमज़ा को मिला कर पढ़ा जाए, रब्बिल आलमीन,
यौमिद्दीन, अम्मिद्दीन। इस तरह हमने इसको क्या किया है, अलिफ को मतलब हमजा को क्या किया है, हज़फ कर दिया। अगर इसी तरह कहीं आप हम देखते हैं, जैसे यहाँ पे मैं लिखती हूँ आलमीन, ठीक है, आलमीन, तो अगर ये कहीं लिखा हो खाली इसी तरह आलम, ये हमजा के ऊपर जबर हो और यहाँ पे हो साकिन लाम के साथ, तो हम इसको पढ़ेंगे अल आलमीन पढ़ेंगे, ठीक है। अगर इसके साथ कुछ भी ना हो, मतलब जो है अगर खाली ये देखें, नहीं गलत हो गया, कि यहाँ पे अगर हमजा भी ना हो और हमजा के ऊपर कुछ भी ना हो, तब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर जबर लगा के हम इसको आलमीन पढ़ते हैं। जिस तरह अल्लाह के नाम है अस्सलामु, अल कुद्दूसु, अल मालिकु, इस तरह से हम इसको जब ये खाली होते हैं तो हम इनके ऊपर जबर लगा के उसको लफ्ज को पूरा करते हैं। अब चूंकि जब इसके पीछे क्या है कि रब्बिल है, रब बिल, रब्बिल है, रब्बिल आलमीन, तो यहाँ पे क्या है, बा के नीचे जेर, और हम इसको क्या कर रहे हैं, इसके साथ मिला रहे हैं, और ये वाला जो हमजा है ये क्या कर दिया, गिर गया, ये हज़फ हो गया, तो हमने इसको इसके साथ मिला दिया। तो ये है हमजा वस्ली जो इसके दरमियान आया है। इसी तरह अर्रहमानिर्रहीम, निर्रहीम, यौमिद्दीन, मिद्दीन में भी एक हमजा है, मीम के बाद अलिफ आता है, मतलब तो हमने उसको भी मिला के पढ़ना। तो ये है हमजा वसल, यानी इसमें जो है हमजा को हम हज़फ कर देते हैं, ठीक है, मिला के पढ़ देते हैं। अब आगे जो इसकी हमजा वसल की पहचान क्या है कि जी, हमजा वसली की पहचान, इसम के शुरू में आल का हमजा वसली होता है। मतलब देखें, अब आपने यहाँ पे ना नोट कर लें, इसके कुछ जो पॉइंट्स है मैं आपको नोट करवा रही हूँ कि कुरान में कोई भी लफ्ज जो हमजा लाम जबर अल, ठीक है, कोई भी कुरान में लफ्ज जो अल से शुरू हो, जैसे अल्लज़ीना, और उसके ऊपर क्या होती है, शद होती है, अल्लज़ीना, अल्लती, अल्लज़ी, तो इसके ऊपर जबर लगा देते हैं। जैसे हमें ये देखें, ये इसके ऊपर हम जबर लगा देते हैं। कहीं जगह हमें जबर नहीं, जब हमारी आयत शुरू होती है तो यहाँ पे जबर नहीं लगी होती, तो हमने क्या करना है, अगर ऐसी सूरत हो जैसे, तो हमने इसको इस हमजा के ऊपर क्या लगा देना है, जबर लगा देना है, फिर ये पढ़ेंगे हम अल्लज़ी। इसी तरह जो है कुछ हरूफ जिससे शुरू होते हैं उनके साथ लाम होता है। अब ये वाला क्या, लाम नहीं होता। अच्छा, यहाँ पे क्या है कि कुछ हरूफ जो है कुरान पाक में हमजा लाम ज़बर अल से शुरू होते हैं, जैसे ये अल्लज़ी, तो अब आप लोगों को ये भी ज़हन में सवाल होगा कि अब ये अल्लज़ी हम पढ़ते तो हैं, तो हमें पता कैसे चलता है कि हमने इसके ऊपर ज़बर लगाना है। तो जहाँ पे हमजा लाम ज़बर अल का हमजा वस्ली हो, जैसे ये देखें यहाँ पे अल्लज़ी, तो हमने इस पर क्या कर देना है, पता लगा देनी है, ज़बर लगा देनी है इस अलिफ के ऊपर। वुस्ली होने की वजह से जब दरमियान में आएगा तो गिरा देना है। अब दरमियान में किस तरह से आ रहा है, जैसे ये देखें, यहाँ पे ऊपर हमने पढ़ा हमजा लाम ज़बर अल, अल कौसरा, अल कौसर, अलहम्दु, अलहम्दु, अल्लज़ी, ठीक है। अब ये आ गया दरमियान में, अगर यही वाला हमजा दरमियान में आ गया तो हमने इसको गिरा देना है। इन्ना अअतैना कल, कल कर देना। अब दरमियान में क्या है, अलिफ आया है, हमजा आया है, तो हमने इसको क्या कर दिया, क्योंकि यहाँ पे तो ये हमजा था और यहाँ पे स्टार्टिंग में था, तो हमने इसको मिला के पढ़ा उसके साथ, और यहाँ पे ये दरमियान में है तो हमने इसको हज़फ कर दिया, गिरा दिया। अअतैना कल कौसर, वलकल, वलकल हम्द, सुब्हानल्लज़ी। अब कुछ आयात जो हैं वो सिर्फ़ इस लफ्ज़ से शुरू होती हैं, तो वो हमने उसको उस हमज़ा के ऊपर ज़बर लगाना होता है, अल्लज़ी पढ़ना होता है, ठीक है? अब दूसरा क्या है इसका कि अगर जो है 7 इस्म ऐसे हैं जिनके शुरू में हमज़ा वस्ली मज़कूर होता है, जैसे इस्म
اسم، ابن، ابنتن، امرو، امرأتن، امرأتن، اسنا، استنا، اسنتا. یہ جو 7 حروف ہیں یہ آپ اس کو نوٹ کر لیں. ان کے نیچے جو ہے ہم نے ہمیشہ زیر لگانی ہے. اس کے نیچے حمزہ وصلی مذکور ہوگا. یہاں پہ آپ نے دیکھا ہے جہاں پہ اس طرح سے حمزہ لام زبر ال والا ہو قاعدہ، اس طرح سے جس طرح لام ساکن ہو تو ہم نے اس کے پیچھے کیا کر دینا ہے، زبر لگا دینا ہے. اور اس طرح کے کچھ لفظ ہوں تو ہم نے اس کے نیچے زیر لگا دینا ہے. ٹھیک ہے. اب دوسرا پوائنٹ، کچھ حروف الف سے شروع ہوتے ہیں. ٹھیک، کچھ حروف الف سے شروع ہوتے ہیں، ان کے ساتھ لام ہوتا ہے. لام سوری لام نہیں ہوگا. کچھ حروف الف سے شروع ہوں گے لیکن اس کے ساتھ لام نہیں ہوتا. تو اس کے تیسرے حروف کو دیکھیں گے. تو اس کے ہم تیسرے حروف کو دیکھیں گے. جیسے یہاں پہ اس کا تیسرا پوائنٹ ہے، فعل کے شروع میں سوائے مضارع واحد متکلم. اس کو آپ رہنے دیں گے، گرامر کا ہے. اگر حمزہ مضموم یا مکسور ہو تو وہ حمزہ وصلی ہوتا ہے. فعل کا تیسرا حرف مضموم ہو تو حمزہ وصلی مضموم ہوگا. جیسے اقتل، اب اقتلو. اب یہاں پہ کس طرح پتا چلا کہ ہم نے اس الف کے اوپر ہم نے پیش لگانی ہے. اور اس کا آپ پہلے قاعدہ لکھیں. کچھ حروف الف سے شروع ہوتے ہیں، ان کے ساتھ لام نہیں ہوتا. تو ہم اس کے تیسرے حروف کو دیکھیں گے. یہ جو ہے یہ گرامر کی روح سے ہے. ٹھیک ہے، الف کے اوپر کچھ بھی نہیں ہے، خالی الف ہے. اور اس کے ساتھ جو ہے جو بھی حروف ہوگا وہ جو ہے وہ ساکن ہی ہوگا، جزم لگی ہوگی. لیکن الف کے اوپر کچھ بھی نہیں ہوگا. تو ہم نے اس حروف کے تیسرے تیسرے لیٹر کو دیکھنا ہے کہ اس کے نیچے زیر ہے، زبر ہے، زیر ہے یا زبر ہے یا پیش ہے. جو بھی ہوگا وہ ہم نے اس الف کے اوپر لگا دینا. جیسے دیکھیں اقتلو. اب یہاں کے اقتلو کے 1 2 3 تا کے اوپر کیا ہے، پیش ہے. تو ہم نے اس کی تیسرے ورڈ کو دیکھا تو ہم نے ادھر پیش لگایا اقتلو. سوری لام ہے. اس کا تیسرا ورڈ کون سا بنتا ہے، کاف تا اور لام. لام کے اوپر کیا ہے، پیش. تو ہم نے پیش دیکھا کہ اس کے اوپر پیش ہے تو الف کے اوپر کچھ بھی نہیں تھا تو ہم نے اس کو کیا الف کے اوپر پیش لگانا ہے. پھر ہم اس کو پڑھ سکتے ہیں اقتلو. اسی طرح آپ کا ایک سوال تھا اس طرح سے ایک قرآن میں ہے لکھا ہوا، یہ ورڈ ہے ارجعی. ارجعی ہم اس کو کیوں پڑھتے ہیں، اب دیکھیں. اب یہاں پہ الف کے اوپر کچھ بھی نہیں لکھا ہوتا اور آیت یہاں سے ہی شروع ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، آیت یہیں سے شروع ہو رہی ہے تو ہم نے اس کے تیسرے حروف کو دیکھنا ہے. یہ پوائنٹ ہے. ٹھیک ہے، تیسرا حروف اس کا کون سا ہے، را پہلا، جیم دوسرا اور عین تیسرا. تیسرے حروف کے نیچے کیا ہے، کسرہ ہے، زیر ہے. تو ہمیں پتا چل گیا کہ ہم نے الف کے اوپر زیر لگانی ہے. ہم نے الف کے اوپر زیر لگانی ہے تو ہم اس کو پڑھ سکتے ہیں ارجعی، ارجعی. ٹھیک ہو گیا. اسی طرح ہے ایک ورڈ اس طرح لکھا جاتا ہے، اس کو پڑھا جاتا ہے اشدود. ٹھیک ہے، اور اس کے بھی الف کے اوپر کچھ نہیں ہوتا اور شین کے اوپر جزم ہے. تو ہم اس کو کیسے دیکھیں گے، اس کا جو تیسرا حروف ہے وہ کیا ہے، یہ اس کے اوپر پیش ہے تو ہم اس کو کیا کر دیں گے، پیش لگا دیں گے. اشدد، ارجعی، ارجعی. اس کا یہ والا تیسرا بن رہا ہے. ٹھیک ہے، جیم اس کا تیسرا بن رہا ہے اور اس کا جو ہے دال تیسرا بن رہا ہے. تو ہم اس طرح سے
جب الف کے اوپر کچھ بھی نہ ہو تو ہم نے اس کو کس طرح سے اس کو ہم پڑھ سکتے ہیں؟ ہم نے اس کا تیسرا ورڈ دیکھنا ہے، حرف کا تیسرا ورڈ دیکھنا ہے، جیسے انفجرت، یہ جو ہے دوسرا ہے حمزہ وصلی مضموم ہوتا ہے، جیسے اقتلو، اور مفتوح یا مکسور ہو تو حمزہ وصلی مکسور ہوگا۔ تیسرا حرف ہمارا اس میں دیکھیں انفجرت، انتہو، انتقام، یہ جو ہے یہ ورڈ آپ نے ان کو یاد کر لینا ہے۔ اور 5 فعل ایسے ہیں ان میں تیسرا حروف مضموم ہے مگر حمزہ وصلی مکسور ہے۔ اب یہ والی جو ہے آپ ان کو ایز اٹ از یاد کر لیں، ٹھیک ہے؟ آپ نے ان 5 حروفوں کو ایز اٹ از یاد کرنا ہے کہ جہاں پر بھی قرآن میں یہ 5 حروف آئیں گے تو ہم نے اس کے نیچے حمزہ کے زیر لگانا ہے، جیسے امشو، اب اس کے تو تیسرے لیٹر میں جو ہے پیش ہے تو آپ کہیں گے کہ اس کو شو کیوں نہیں پڑھیں گے، تو یہ جو ہے یہ گرامر کی روح سے تو آپ نے اس کو جو ہے نا ایز اٹ از بالکل یاد کرنا ہے۔ امشو، ایتو، اقزو، ابنو، اتقو، ٹھیک ہے؟ اب آتے ہیں حمزے قطعی کی طرف، قطعی، ٹھیک ہے؟ ان مذکور یہاں تک آپ کو سمجھ آئی ہے؟ کوئی کوشچن ہے آپ کا یا کوئی پریشانی یا کوئی کنفیوژن یہاں تک؟ جی کوئی کنفیوژن یہاں تک، کوئی مسئلہ یا نہ سمجھ آ رہی ہو، مشکل؟ ٹھیک ہے یہاں تک سمجھ آ گئی ہے؟ جزاک اللہ۔ حمزہ قطعی کی پہچان، ان مذکورہ حمزہ کے سوا تمام حمزہ قطعی ہوتے ہیں، مطلب کہ اب یہ والی جو ہم نے پہچان پڑھی ہے یہ حمزہ وصلی کی تھی، ٹھیک ہے؟ اب حمزہ وصلی میں کیا ہے کہ ہم نے اس کو ملا کر پڑھنا ہے۔ اچھا حمزہ وصلی ایک جو ہے اس کی پہچان ایک یہ بھی ہے کہ اس حمزہ کے اوپر یہ صاد جو ہے نا یہ اس طرح کا آپ کو ملتا ہے، تو ہم نے اس کو ملا کے پڑھنا ہوگا حمزہ کو، ٹھیک ہے؟ کہیں آپ کو یہ والا بھی سواد ملتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کو ہم نے وصل کرنا ہے، ملا کر پڑھنا ہے۔ آگے ہے حمزہ کتی۔ اچھا حمزہ کتی کو ہم نے ہر حال میں پڑھنا ہے، اس کو کبھی ہم نے گرانا نہیں ہے، اس حمزہ کو ہم نے پڑھنا ہی ہے، پڑھنا ہے۔ مثلا جیسے فعل کے شروع میں حمزہ مفتوح ہو تو وہ کتی ہوتا ہے، جیسے از، از یعنی اس کا جو حمزہ ہے اس کے اوپر زبر زیر پیش لگی ہوگی، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے وہ جس طرح سے لکھی ہوئی ہے وہ آپ نے اسی طرح سے اس کو پڑھنا ہوگا۔ از ہب تم، از ہب تم، اسی طرح واحد مضارع واحد متکلم کا حمزہ ہمیشہ کتی ہوتا ہے، جیسے وَأَعْتَزِلْكُمْ سَأُنزِلُ۔ اب اس کا جو ہے حمزہ کتی کا جو سب سے آسان ہے وہ یہ کہ آپ کو اس میں جو ہے حمزہ زبر زیر پیش آپ کو اس کے اوپر نظر آئے گی، اس کے اوپر حمزہ کے اوپر کوئی نہ کوئی حرکت ہوگی۔ اور اس کے ساتھ ہی ایک جو ہے یہ کہ آپ کو جو ہے اس طرح سے بھی ملتے ہیں ورڈ، جیسے حمزہ کے اوپر ہے الف کے اوپر ہے حمزہ، واو کے اوپر ہے حمزہ، اور یا کے اوپر حمزہ ہو تو آپ نے اس کو کس طرح سے پڑھنا ہے؟ آپ نے اس کو جو ہے حمزہ ہی پڑھنا ہے، آسان بالکل۔ آپ نے اس میں یہ نہیں دیکھنا کہ الف ہے واو ہے تو یا ہے، ہم اس کو حمزہ الف پڑھیں واو حمزہ واو پڑھیں کیا پڑھیں، یا ہم اس کو واو پڑھیں، آپ نے صرف اس کو کیا پڑھنا ہے؟ حمزہ۔ اور ہم نے پچھلے ایگزامپلس میں جب ہم نے مخارج کے پڑھے تھے، جب بھی ہمارے پاس جو ہے یہ ایگزامپلس آئی تھی، جیسے المؤمنون، الم اب یہاں پہ میم پیش ہے اور واو کے اوپر حمزہ ہے اور اس کے اوپر جزم ہے، مؤمنین، اس طرح سے مؤمنین۔ تو اب یہاں پہ ہے حمزہ کے اوپر واو کے اوپر یہ چھوٹی والی حمزہ، تو ہم نے واو پڑھنا ہے یا حمزہ پڑھنا ہے؟ تو یہ وہی والے فائدہ آ گیا یہ والا کہ ہم نے یہاں پہ واو کو نہیں پڑھنا،
ہم نے یہاں پہ حمزہ کو پڑھنا ہے، اور جہاں پہ حمزہ کے اوپر جزم ہوگی تو ہم نے اس کو جھٹکا مار کے پڑھنا ہے، مؤمنین۔ ٹھیک اسی طرح جاء، اب جاء میں کیا ہے، حمزہ یہ والی ہے، تو اس میں کیا ہوگا، حمزہ قطعی ہوگی، اس کو ہم پڑھا جائے گا اس کو ایز اٹ از۔ اور یہ والے جو ہیں اکثر اس میں غلطیاں ہو رہی ہوتی ہیں، اور یہ جو ہے کافی سوال بھی ہوتے ہیں کہ ہم نے اس کو کس طرح سے پڑھنا ہے۔ حمزہ الف واو اور یا کے اوپر حمزہ چھوٹی والی ہوتی ہے، تو ہم نے اس کو حمزہ کو ہی پڑھنا ہے، واو سائلنٹ سمجھ لیں، واو کو نہیں پڑھتے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر، یہاں تک آپ کو کچھ نہ سمجھ آئی ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں، اور امید ہے کہ آپ کو جو ہے کافی سوالوں کے جو جواب ہے وہ انشاءاللہ اس لیکچر میں آپ کو ملے ہوں گے، کہ ہم نے جو ہے جہاں پر آیت شروع ہوتی ہے اور اس کے اوپر حمزہ کے اوپر کچھ نہیں ہوتا تو ہم نے اس کے نیچے اوپر کیا لگانا ہے، ٹھیک ہے، اور جو ہے ان حمزہ کو کس طرح پڑھنا ہے، کس کو پڑھنا ہے اور کس کو نہیں پڑھنا، اور یہ بھی ایک چھوٹا سا پوائنٹ دیکھ لیں کہ جس حمزہ کے اوپر کچھ بھی نہیں ہے نا، بالکل ایزی وے میں کچھ بھی نہیں لکھا ہوا، اس کے اوپر کوئی حرکت ہی نہیں ہے، تو ہم نے اس کو کیا کر دینا ہے، سائلنٹ کر دینا ہے، گرا دینا ہے، ہم نے اس کو پڑھنا نہیں ہے، اور جس کے اوپر حرکت ہے اس کو ہم نے پڑھنا ہوگا۔ یہاں تک آپ کو کچھ نہ سمجھ آئے تو کائنڈلی پوچھ سکتے ہیں آپ سب جو بھی ہے یہاں پر۔ یہاں تک آپ کو لیکچر کلیئر ہے؟ بہت انٹرسٹنگ لیسن تھا، بہت مزہ آیا میم، بہت جزاک اللہ، جزاک اللہ خیر مریم۔ بس آپ لوگوں نے جو ہے پریکٹس اس کی کرتی رہنا ہے، اور جو ہے انشاءاللہ تعالی، انشاءاللہ مجھے آپ لوگوں کو بھی اسی طرح دیکھنا ہے کہ آپ لوگ بھی آگے آپ پڑھائیں، ٹھیک ہے، اور اچھا خود بھی پڑھیں اور آگے بھی پڑھائیں انشاءاللہ تعالی۔ تو انشاءاللہ اب نیکسٹ لیکچر میں جو ہم سیکھیں گے وہ ادغام کی اقسام ہوں گی۔ آپ نے جو ہے لیکچر کو لائک بھی کیا کریں ویڈیوز کو، اور کمنٹ میں بھی بتایا کریں کہ لیکچر کیسا لگا، اور جو ہے سبسکرائب اگر آپ نے نہیں کیا تو وہ بھی کر دیجئے۔ انشاءاللہ تعالی آگے آنے والی ویڈیوز جو ہیں ہماری اقرا قاعدے کے بھی لیسنس آپ کو اپلوڈ کیے جا رہے ہیں، تو اس سے بھی آپ کو بہت زیادہ ہیلپ ہوگی، تجوید کے بیسک اس میں بھی آپ کو بہت زیادہ ملیں گے، اور جو آن لائن جو ہے لائیو کلاسز لینا چاہ رہے ہوں تو وہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اور اپنی جو ہے کورس میں ایڈمیشن لے کے ہمیں جو ہے اپنی پریکٹس بھی سینڈ کر سکتے ہیں، اور ان کی ہم جو ہے مسٹیک بھی میں ان کی نکال کے جو بھی ہوں گی تو ان کو ہم گائیڈ کرتے ہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جو بھی لائیو آن لائن کلاسز لینا چاہ رہے ہوں وہ اس نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، آپ نے فیس بک گروپ کو جوائن کر لینا ہے اور اس انسٹاگرام کو بھی فالو کر لینا ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے، انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔